ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کلام اللہ پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں قاری محمد یعقوب متعلم جامعہ حاضر کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ پاک فرمائیں. قاری محمد یعقوب صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ذَلِكَ حَشْرٌ عَلَيْنَا يَسِيرٌ.
صدق الله.